میرے ساتھ جو مہمان ہیں وہ اس وقت رو بھی رہی ہیں لیکن مجبوری ہے کہ مجھے اسی کے اوپر بات بھی کرنی ہے. زرتاج, میں تو اس لیے کچھ نہیں بول سکتی کہ میرا ندیم ملک صاحب, میرا جوان بھائی گیا تھا بم بلاسٹ میں, شہید ہوا تھا 2010 میں. اسی طریقے سے ابھی میرے ٹیم ممبر کو گولی لگی ہے, راشد بخاری نام ہے, ابھی تک اس کے قاتل کا نہیں پتہ چلا, اس کے سر میں گولی لگی ہے ڈی جی خان میں. اور اب یہ, آئی ڈونٹ ہیو اینی ورڈس ٹو سے, آئی ایم امبیرسڈ, آئی ایم اشیمڈ کہ ہم اس طرح کی سوسائٹی میں رہ رہے ہیں جہاں پہ جس سے رکھوالی کرنی ہوتی ہے وہ چھوٹے بچوں کو بھی گولیاں مارتے ہیں, خواتین کو بھی مارتے ہیں. آئی ڈونٹ ہیو اینی ورڈس ٹو سے اینی تھنگ, آئی ایم سو امبیرسڈ, آئی ایم سو اشیمڈ. شازیہ, آئی ریئلی ہیو, آئی ڈونٹ نو کیا کہیں. سب اسپیچ لیس ہیں, لیکن آپ لوگوں کو اسپیچ لیس ہیں. ملک صاحب ایکچولی بچوں والے ہیں, اور آپ جانتے ہیں کہ عورت اس درد کو بہت زیادہ محسوس کرتی ہے. گو کہ میں کبھی یہ نہیں کہوں گی کہ مردوں کو تکلیف نہیں ہو رہی, اس وقت پورے معاشرے کو ایک اتنی, میں تو سب سے پہلے بھائی کے ساتھ افسوس کروں گی. افسوس کیا کروں, انہیں تو مطلب خاندان تباہ ہو گیا, دلاسے کے لیے بھی وہ الفاظ نہیں ہیں, لیکن یقیناً میں افسوس کروں گی. اللہ تعالیٰ ان کو صبر دیں, اللہ تعالیٰ ان کو صبر دیں, اور اللہ تعالیٰ ان کو یہ ہمت دیں کہ یہ انصاف کے لیے کھڑے رہیں. کھڑے آپ کو ہونا پڑے گا, نہیں نہیں, یہ انصاف کے لیے اپنی ہمت سے کھڑے ہوں گے, ان کے ساتھ کھڑے ہیں ہم, ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. آج بھی یہ بات ہم نے نیشنل اسمبلی میں کی ہے, تین بچوں کی ہمیں پیٹرول پمپ کے اوپر جب یہ اتار کے چلے گئے, وہ تصویر اگر آپ دیکھیں خون میں وہ چھوٹی چھوٹی بچیاں ان کے کپڑوں میں بھرے ہوئے ہیں. نہیں نہیں, میں اس قدر پین فل ہے, مجھے انہیں تکلیف ہے, اور میں اس بات کو کا احساس ہے مجھے. لیکن اسمبلی میں آج کیونکہ ہم نے کہا اس پہ بات کی جائے, تو ہمیں منسٹر جو علی محمد صاحب ہیں انہوں نے کہا کہ جی وہ صدر صاحب کا ایک موشن ہے ان کی تقریر کا. ہم نے کہا بھائی آج یہ باتیں کرنے کی نہیں ہیں, سب چیزیں سسپینڈ ہو جاتی ہیں, آپ اس ایشو کو دیکھیں, یہ امپورٹنٹ ہے. یہ صرف ایک انکاؤنٹر ایک فیملی کے اوپر نہیں ہے جس پر کویسچن ہے, یہ ایک بہت بڑا سوال ہے ہماری سوسائٹی کے اوپر. آج لوگ انسیکیور ہیں, لوگ کہہ رہے ہیں ہم اپنی گاڑیوں کے پیچھے لگائیں گے, بھائی ہم فیملی کے ساتھ جا رہے ہیں, ہم ٹیررسٹ نہیں ہیں. میں ندیم علیہ صاحب کی بات کہنا چاہتی ہوں, بسائڈ ایوری تھنگ کہ یہ کس پارٹی سے, میں کس پارٹی سے ہوں, میں آج اپنے پارلیمنٹ کے اوپر بھی شرمندہ ہوں. میں آج سوچ رہی تھی کہ لوگ سوبر ہوں گے, کسی کی آواز نہیں نکلے گی شرم کے مارے, چپ کریں گے. 13 سال کی بچی کو بھی 6 گولیاں ماری انہوں نے. آج بھی لوگوں کو اپنے بغل بچے یاد آتے, کسی کو راؤ انوار یاد تھا, کسی کو عابد باکسر یاد تھا, کسی کو آج آج صحیح بات آج نہیں ہونی چاہیے تھی. میں پارلیمنٹ کے اوپر بھی شرمندہ ہوں کہ آج انہوں نے اس کو بھی سیاست کی نظر بنا ڈالا, چیخ چیخ کے ایک دوسرے کو شرمندہ کر رہے تھے, یہ نہیں کہہ رہے تھے کہ ان کے اوپر کیا گزری ہے. اور آج ہم نے ڈیفائن کرنا تھا, آج ہم نے ڈیفائن کرنا تھا کہ اس سوسائٹی کو, پولیس کو آج ہم نے کدھر لے کر جانا ہے, کس راہ پہ ہم نے لے کر جانا ہے. آج ہم نے ڈیفائننگ مومنٹ تھا کہ اس سے ہم شرمندہ ہیں کہ نہیں ہیں, لیکن آج بھی بغل بچے لوگوں کو یاد ہے کہ راؤ انوار نے یہ کیا, عابد باکسر نے یہ کیا, فلاں نے یہ کیا, تمہاری حکومت میں یہ ہوا ہے, تمہاری حکومت میں یہ ہوا ہے, ریاست مدینہ میں یہ ہوتا ہے. ریاست مدینہ کا بھی تانا مار لو, راؤ انوار کا بھی تانا مار لو, عابد باکسر کا بھی مار لو, لیکن دا اینڈ سوسائٹی تو ہم سب کی ہے نا. سوسائٹی کے اوپر بات کرنے کے لیے آج یہ برینز تھے پارلیمنٹیرینز جو کہہ رہے تھے کہ آج بات کریں, لیکن آج بھی ایک دوسرے کو تانوں کے علاوہ کوئی چیز نہیں کہی گی. میں اٹھ کے آ گئی ہوں سر آپ کے پروگرام کے لیے, میں صرف اس لیے آئی ہوں کہ میں صرف یہ بتا سکوں کہ بحثیت قوم, بحثیت پارلیمنٹیرین, بحثیت گورنمنٹ, مجھے حیا آتی ہے, مجھے شرم آتی ہے, کیونکہ میں نے آپ کو بتایا میری اپنی ٹیم کا ممبر راشد بخاری جس کو سر میں گولی مار رہی گئی, میں ابھی تک اپنے حلقے کے لوگوں کے سامنے شرمندہ ہوں کہ میں ابھی تک اس کا قاتل نہیں پکڑ سکی ہوں. میرا 21 سال کا جوان بھائی بم بلاسٹ کے اندر شہید ہوا ہے, 85 لوگ سے زیادہ لوگ شہید ہوئے, آج تک خودکش, وہ اس خودکش کا تو پتہ نہیں ہے نا, جو جس نے اپنے آپ کے اوپر خودکشی کر کے دوسروں کو مار دیا اس کو تو نہیں پکڑا جا سکتا, لیکن جن کے ویڈیو موجود ہے اس کے اوپر بھی سیاست ہو رہی ہے.